बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तारिक चौधरी। आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के लिए अदालती महाज पर एक और बड़ा चैलेंज सामने आ गया है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत की तरफ से रहमान बोला, ज़ुबैर चरिया और दीगर मुलज़मों और मुजरमों को दी गई सज़ाओं के ख़िलाफ़ सिंध हाई कोर्ट ने एक बड़ा हुक्म सुना दिया है और जलील शरकपुरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में नून लीग के लिए क्या पैगाम दिया है, किस तरह वो गर्जे बरसे हैं और बहुत बड़ी खुशखबरी कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की तरफ से तरसीलात ज़र में हर माह इजाफ़ा देखने में आ रहा है और इस दफ़ा जो तरसीलात ज़र सितंबर के महीने में भेजी गई हैं उन्होंने अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और वो 2 अरब 30 करोड़ की मिकदार तक पहुंच गई हैं। ये सारी बातें हैं, सॉफ्ट टॉपिक्स हैं जिन पे आज हमें बात करना है। सबसे पहले तरसीलात ज़र के हवाले से ही बात कर लेते हैं। पाकिस्तान की मईशत जो साबका हुकूमतों की गलत कारियों की वजह से कर्ज़ों की दलदल में बुरी तरह से धंसी हुई है और कोई राह नजात फ़िलहाल नज़र नहीं आ रही उनसे छुटकारे के लिए, तो इस कैफियत में बैरून मुल्क बैठे हुए हमारे मुहिब वतन पाकिस्तानी, उनकी तरफ से पाकिस्तान में जो तरसीलात ज़र भेजी जा रही हैं उनमें दिन ब दिन इजाफ़ा देखने में आ रहा है, जो मुल्की मईशत के लिए एक बहुत ही खुशगवार अमर है, खुशकुन मामला है, जिससे मुल्की मईशत को एक बड़ा सहारा मिलता है। और पिछले माह सितंबर में जो पाकिस्तानियों ने तरसीलात ज़र भेजी, सारे रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ डाले और उन तरसीलात की मिकदार 2 अरब 30 करोड़ डॉलर से बढ़ गई। जो इसी माह में पिछले साल यानी सितंबर 2019 में भेजी गई तरसीलात ज़र से 30% ज़्यादा हैं। और अभी जो पिछला माह अगस्त 2020 गुज़रा है उसमें भेजी गई तरसीलात ज़र से इन तरसीलात की मिकदार 9% ज़्यादा है। और बहुत ही अच्छी बात यह है कि ये तरसीलात ज़र गुज़श्ता 4 माह से मुसलसल बढ़ती जा रही हैं और इनकी मिकदार हर माह 2 अरब डॉलर से ज़्यादा होती है और इस तरह से पाकिस्तानी मईशत के लिए ये खुशगवार जौंका है। अगर बात करें नून लीग के इख्तिलाफ़ात के हवाले से, तो नून लीग के नाराज़ रुकन असम्बली शरकपुर से मियाँ जलील शरकपुरी ने आज बहुत ही बरहमी के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने नवाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और दीगर लीडरों को लोटे करार देते हुए कहा कि नवाज शरीफ ने भी तो पार्टियां बदली हैं। इख्तिलाफ़ राय हर रुकन का हक है कि वो अपनी क़यादत के साथ, उनकी सोचों के साथ, उनकी राय के साथ इख्तिलाफ़ करे और ये इख्तिलाफ़ राय ही जमहूरियत का हुस्न है। और उन्होंने चैलेंज देते हुए कहा कि कल तक अगर राना सनाउल्लाह और नवाज शरीफ ने उन लोगों के ख़िलाफ़ इक़दाम नहीं उठाया जिन्होंने मेरे साथ बदतमीज़ी की थी, तो मैं अपने अगले लाहे अमल का ऐलान करने में हक़ बजा न दूँगा। उन्होंने ये भी कहा कि जो नून लीग है उसमें नाराज़ अरकान का एक बलाग भी खुद ब खुद बनता हुआ नज़र आएगा। और इस तरह से लगता ये है कि नून लीग जो 5 अरकान के हवाले से अभी सटपटा रही थी,
لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید ارکان جلیل شرک پوری کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آئیں گے اور پنجاب اسمبلی میں نون لیگ کے ارکان کی ایک معقول تعداد اس نئے بلاک کا حصہ بنتی ہوئی نظر آئے گی، جس کے لیے آج جلیل شرک پوری نے کھل کر کہہ دیا ہے کہ وہ بلاک خود ہی بنتا ہوا نظر آئے گا آنے والے دنوں میں۔ اور اس طرح سے نون لیگ جو پہلے سے ہی ان 5 ارکان کو نکال کر اپنی قوت کو کمزور کر چکی ہے، اسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کچھ اسی طرح کے اور سانحات کا بھی شکار ہونا پڑے گا۔ بلدیہ ٹاؤن فیکٹری کے حوالے سے انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جو سزائیں سنائی تھی ملزموں کو MQM کے، ان کے خلاف آج سندھ ہائی کورٹ میں سزاؤں کے خلاف ملزموں کی طرف سے اپیلوں کی سماعت کرتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ نے ایک بڑا حکم سنا دیا ہے، اور وہ حکم یہ ہے کہ ان سارے مجرموں کی سزاؤں پر عمل درآمد کو روک دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ بلدیہ ٹاؤن میں فیکٹری میں بتے کے تنازع پر MQM نے فیکٹری کے دروازے اور کھڑکیاں بند کر کے 259 مزدوروں کو آگ لگا کر زندہ جلا دیا تھا، اور وجہ یہ تھی کہ فیکٹری کے مالک سے MQM کے کارندے جتنا بتہ مانگ رہے تھے، فیکٹری کا مالک اس سے کم دینے پر تلا ہوا تھا، اور اسی تنازع میں 259 مزدوروں کی جانیں لے لی گئیں۔ یہ واقعہ 11 ستمبر 2012 کا ہے۔ 8 سال کی مسلسل عدالتی کارروائیوں کے بعد انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ان ملزموں کو سزائیں سنائی تھی، اور آج ان سزاؤں پہ عمل درآمد روک دیا گیا ہے۔ رؤف صدیقی اور ان کے 4 ساتھیوں کو انسداد دہشت گردی کی عدالت نے بری کر دیا تھا، جبکہ 4 دیگر ملزموں کو اعانت جرم میں سہولت کاری کے الزام میں سزائیں سنائی گئی تھیں۔ جبکہ آج کا سب سے بڑا واقعہ سپریم کورٹ کی طرف سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو نوٹس جاری کرنا ہے، اس حوالے سے کہ کنونشن سینٹر میں انہوں نے وکلاء کے کنونشن میں شرکت کی اور اس طرح سے وسائل کا غلط استعمال کیا۔ آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جائیداد کے ایک تنازع کے حوالے سے کیس کی سماعت کر رہے تھے۔ اس میں جب ایڈوکیٹ جنرل پنجاب پیش نہیں ہوئے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان کی غیر حاضری پر برہم ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ ایڈوکیٹ جنرل کنونشن سینٹر میں ایک سیاسی اجتماع میں تو شرکت کر سکتے ہیں، لیکن وہ سپریم کورٹ میں پیش نہیں ہو سکتے۔ اس پر انہوں نے عمران خان، اٹارنی جنرل پاکستان، ایڈوکیٹ جنرل اور متعلقہ وزارتوں کو بھی نوٹس کا جاری کرنے کا حکم سنایا، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ حکم چیف جسٹس سپریم کورٹ کے پاس بھیج دیا ہے تاکہ وہ اس حوالے سے بینچ کی تشکیل کا فیصلہ کریں۔ یہ نوٹس پاکستان کی پہلے ہی بگڑتی ہوئی سیاسی صورتحال میں بہت اہمیت رکھتا ہے، جس میں PDM عمران خان کی گورنمنٹ کو چلتا کرنے کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہے، اور عمران خان اور ان کی حکومت PDM کے اس چیلنج کو کس طرح فیس کرے اس پہ غور و خوض ہو رہا ہے۔ اسے فری ہینڈ دیا جائے یا اسے ایز اٹ از چلنے دیا جائے۔ اسی ثانیے میں سپریم کورٹ کی طرف سے دیا گیا یہ نوٹس حکومت وقت کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ اب انہیں سوچنا ہے کہ اس نوٹس کے حوالے سے ان کا لائحہ عمل سپریم کورٹ میں کیا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کسی اہم خبر کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔